الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعث قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى. آج سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 269 سے چند آیتوں کا خلاصہ اور تفسیر پیش خدمت ہے. اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے ایک واقعے کا تذکرہ فرما، ایک نبی کا تذکرہ فرما. وہ کیا ہے؟ اس نبی کا گزر ہو رہا تھا ایک بستی کے پاس سے. اچھا، وہ بستی کیا تھا؟ وہ بیت المقدس تھا. بخت نصر ایک ظالم بادشاہ گزرا ہے، اس نے بیت المقدس کے اندر جو رہنے والے لوگ تھے ان لوگوں کے اوپر بہت زیادہ ظلم ڈھاتا تھا اور بالکل ویران کر دیا تھا، سب کو مار کے خون خرابہ کر کے سب کو ویران کر دیا تھا. لوگ آندھے منہ پڑے ہوئے تھے، سب مرے ہوئے تھے. وہ نبی گزرتے ہیں. اوکل لذی مر علی قریۃ وہی خاویۃ علی عروشہا، اللہ رب العالمین نے کہا کہ وہ شخص کے مانند جس کا گزر ہوا ایک بستی کے پاس سے. وہ بستی کیا ہے؟ بیت المقدس. وہی خاویۃ علی عروشہا، سارے کے سارے لوگ آندھے منہ پڑے ہوئے تھے، سب کے سب مردہ تھے. اچھا، اب یہ نبی کیا کہتے ہیں؟ دیکھو، قال انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا، تعجب سے یہ کہنے لگا کہ اللہ رب العالمین ان لوگوں کے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرے گا. کیسے؟ یقین نہیں تھا، یقین تھا لیکن تعجب سے الفاظ نکل گیا زبان سے. قال انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا، اللہ رب العالمین دوبارہ زندہ کرے گا ان لوگوں کو مرنے کے بعد. کیسے؟ اب اللہ رب العالمین نے کیا کیا؟ فاماتہ اللہ 100 عام ثم بعث، اللہ رب العالمین نے اس نبی کو 100 سال کے لیے موت دے دیا. 100 سال کے لیے وہ مر گیا. 100 سال کے بعد دیکھو، ثم بعث، 100 سال کے بعد اللہ رب العالمین نے پھر زندہ کیا. اللہ رب العالمین ہر چیز کے اوپر قادر ہے. 100 سال کے لیے مار دیا، ثم بعث، پھر زندہ کیا. اچھا، اب زندہ کرنے کے بعد سوال کیا اللہ رب العالمین نے؟ وہ سوال کیا ہے؟ قال کم لبثت، تو کتنی مدت کے لیے، کتنے دن تک تو سوئے رہا، کتنی مدت تمہارے اوپر گزرا، تمہیں کچھ معلوم ہے؟ قال لبثت یوما او بعض یوم، وہ نبی کہنے لگا کہ میں تو دن یا دن کا کچھ ہی حصہ میں سوئے رہا، دن یا دن کی کچھ ہی مدت گزری ہے. علماء اکرام لکھتے ہیں کہ جب دن چڑھا تھا تو پھر یہ انبیاء اکرام کا گزر ہوا اس نبی کا وہاں سے، اور شام ہو رہا تھا، ابھی شام ہو رہا تھا کہ اللہ رب العالمین نے زندہ کر دیا. اسی لیے انہوں نے سوچا کہ ابھی میں سویا 4-5 گھنٹہ پہلے، ابھی میں اٹھ گیا، زندہ ہو گیا. قال کم لبثت 100 عام، اللہ رب العالمین نے بتایا کہ نہیں، دن ایک دن یا دن کا کچھ حصہ نہیں، بلکہ تم 100 سال تک سوئے رہے. 100 سال تک، 100 سال کی مدت گزر چکی ہے تمہارے اوپر. فانظر الی طعامک، دیکھو کچھ نشانی دیکھو. فانظر الی طعامک و شرابک لم یتسنا، وہ تمہارا کھانا رکھا ہوا ہے، وہ تمہارے لیے پانی، پینے کا پانی رکھا ہوا ہے. لم یتسنا، کھانے کو دیکھو، پینے کو دیکھو، ذرہ برابر خراب نہیں ہوا ہے. لم یتسنا، خراب نہیں ہوا ہے. اللہ رب العالمین ہر چیز کے اوپر قادر ہے، ہم نے اللہ رب العالمین کو پہچانا ہی نہیں. وانظر الی حمارک، اسی طریقے سے تمہاری جو سواری ہے، تمہارا جو گدھا ہے، اس کو دیکھو. ولنجعلک آیۃ للناس، ہم تمہیں لوگوں کے لیے نشانی بنانا چاہتے ہیں، عبرت بنانا چاہتے ہیں تم کو. وانظر الی العظام کیف نوسزھا ثم نکسوھا لحما، گدھے کا سواری کا آتا پتہ ہی نہیں ہے، صرف نشانے، کچھ نشانات باقی تھے. اللہ رب العالمین نے بتایا کہ وانظر الی العظام کیف نوسزھا، تم دیکھو کہ میں ہڈیوں کو کیسے جمع کرتا ہوں، ہم ہڈیوں کو کیسے جمع کرتے ہیں. ثم نکسوھا لحما، پھر اس کے اوپر گوشت چڑھاتے ہیں، تم دیکھو، ہم اسے عبرت بنانا چاہتے ہیں تمام لوگوں کے لیے. فلما تبین له قال اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، فلما تبین له، اللہ رب العالمین ایسے ہی کھول کھول کے اپنی آیتوں کو بیان کرتا ہے تاکہ لوگوں کو سمجھ میں آئے، اللہ رب العالمین ہر چیز کے اوپر قادر ہے. تو میرے بھائی، دیکھا آپ لوگوں نے، اللہ رب العالمین دوبارہ زندہ کر سکتا ہے.
اللہ رب العالمین نے زندگی دی، موت آئے گی، پھر زندگی آئے گی، اللہ رب العالمین دوبارہ زندہ کرے گا۔ مشاہداتی طور پر اللہ رب العالمین نے دکھا دیا کہ ایسے ہی ہم مرنے کے بعد انسانوں کو دوبارہ زندہ کریں گے اور حساب و کتاب لیں گے۔ اس کے بعد جو آیت ہے اس کے اندر بھی اللہ رب العالمین نے ایک مشاہداتی مثال دکھایا اللہ رب العالمین نے کہ دیکھو مرنے کے بعد ہم کس طریقے سے زندہ کریں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا واقعہ ہے، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى، ایک مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا کہ میرے پروردگار میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تم مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے، تو مردوں کو کیسے زندہ کرے گا، میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ قال اولم تؤمن، اللہ رب العالمین نے کہا کہ ابراہیم کیوں ایمان نہیں ہے میرے اوپر کہ میں مردوں کو زندہ کر سکتا ہوں؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا قال بلا ولکن لیطمئن قلبی، یقین تو ہے، ایمان تو ہے، لیکن میں دیکھ لوں گا تو دل کو اطمینان ہو جائے گا، دل کو سکون مل جائے گا۔ بہت ساری چیزیں ہیں، لوگ بتاتے ہیں ہمارا ایمان ہے، ہم جانتے ہیں، ہم یقین کرتے ہیں کہ وہ چیز ہے، لیکن ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے۔ جب ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے تو ایمان اور تازہ ہو جائے گا، یقین ہو جائے گا، اس وقت دل کو سکون مل جائے گا۔ جیسے لوگ بتاتے ہیں کہ جاپان ہے، ہم بھی مانتے ہیں کہ جاپان ہے، لیکن ہم نے دیکھا نہیں ہے۔ جب ہم دیکھ لیں گے اپنی آنکھوں سے تو پھر یقین ہو جائے گا، دل کو سکون مل جائے گا۔ تاج محل ہے، ہاں ہے، لیکن ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے۔ جب ہم دیکھ لیں گے اپنی آنکھوں سے تو پھر دل کو سکون مل جائے گا۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ایمان الگ ہے، یقین الگ ہے۔ ایمان کے لیے یقین کا ہونا ضروری نہیں ہے، اور یقین کے لیے ایمان کا ہونا ضروری نہیں ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا ایمان تو ہے، یقین بھی ہے، لیکن اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہیں تاکہ یقین اور زیادہ بڑھ جائے، دل کو سکون مل جائے۔ اسی طریقے سے میرے بھائی ابو طالب نے اسلام قبول نہیں کیا، یقین تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی برحق ہے، پھر بھی ایمان نہیں لایا۔ تو یقین کے لیے ایمان کا ہونا ضروری نہیں ہے۔ اسی طریقے سے کل ہماری گفتگو ہو رہی تھی، حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ڈیبیٹ کر رہے تھے بادشاہ سے، مناظرہ ہو رہا تھا۔ اس آیت سے بھی یہ استدلال کیا جا سکتا ہے کہ یقین کے لیے ایمان کا ہونا ضروری نہیں ہے۔ قال اولم تؤمن قال بلا ولکن لیطمئن قلبی، تو اللہ رب العالمین نے کہا کہ ابراہیم تو دیکھنا چاہتا ہے، کیا ایمان نہیں ہے؟ کہا کہ ایمان تو ہے، لیکن دل کو سکون مل جائے گا، اطمینان قلب کے لیے یہ اللہ میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں دکھاتا ہوں، دیکھو۔ قال فخذ اربعۃ من الطیر، چار پرندے کو پکڑو، چار پرندے لو، فصرهن الیک، اس کے بعد اس کو کاٹ کاٹ کے الگ الگ کر دو، ٹکڑے ٹکڑے کر دو۔ اب قرآن حکیم کے اندر وہ چار پرندے کون کون سے تھے تذکرہ نہیں ہے قرآن حکیم کے اندر۔ اب کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، نمک مرچ لگا کے پرندے کا نام بھی بتاتے ہیں، نہیں، ہمیں ضرورت نہیں ہے اس کی، نمک مرچ نہیں لگانا چاہیے۔ جب اللہ رب العالمین نے تذکرہ نہیں کیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتایا، تو پھر ہمیں اس کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے۔ بہرحال اللہ رب العالمین نے کہا کہ فخذ اربعۃ من الطیر، چار پرندے لو، فصرهن الیک، اس کے بعد اس کو کاٹ ذبح کرو، کاٹ کاٹ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو، بوٹی بوٹی کر دو۔ ثم جعل علی کل جبل منھن جزا، اس کے بعد الگ الگ پہاڑ کے اوپر گوشت رکھ دو، چار حصہ کرو، چار جگہ تقسیم کرو، اس کے بعد الگ الگ پہاڑ کے اوپر رکھ دو گوشت کے ٹکڑوں کو۔ اچھا، اس کے بعد کیا کرو؟ ثم ادعوهن یاتین کسایا، انہیں آواز دو، انہیں پکارو، انہیں بلاؤ۔ اب کچھ علماء اکرام جو غلط استدلال کرتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں، دیکھو غیر اللہ کو پکارنا اگر شرک ہے تو یہ کیا ہے، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کس کو پکار رہے ہیں؟ پرندے کو پکار رہے ہیں۔ ثم ادعوهن یاتین کسایا، اللہ نے کہا کہ آپ پرندوں کو پکارو، تو شرک کہاں ہوا؟ ایسے علماء اکرام کو ہم کیا جواب دے؟ جواب ہے یہ نہیں اپنے پاس۔ اسی طریقے سے جو لوگ غلط استدلال کرتے ہیں اور شرک کو ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں، دیکھو یہ وہابی لوگ پوری رات تقریر کرتے ہیں، اللہ سے مانگو، اللہ سے مانگو، جو مانگنا ہے اللہ سے مانگو، غیر اللہ سے نہ مانگو، غیر اللہ سے مت مانگو، اور جیسے چھ بج جاتا ہے صبح ناشتہ بیوی سے مانگتا ہے، تو یہ بھی تو شرک ہے، اللہ اکبر۔ ایسے علماء اکرام کو معلوم ہی نہیں ہے کہ شرک کس کو بولتے ہیں، توحید کس کو بولتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے بتایا
ثم ادعوهن ياتينك سعيا. ابراہیم بلاؤ پکارو ان پرندوں کو آواز دو, ياتينك سعيا وہ سارے پرندے دوڑتے ہوئے آ جائیں گے. وَعَلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ اور جان لو کہ اللہ رب العالمین حکمت والا ہے, اللہ رب العالمین غلبے والا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام آواز دیتے ہیں, وہ سارے کے سارے پرندے ایک دوسرے جمع ہو جاتے ہیں, اس کے بعد پھر روح آتی ہے اس کے اندر اور اڑ کے آ جاتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس. اللہ رب العالمین نے دکھا دیا کہ ہاں بالکل ہم ایسے ہی مرنے کے بعد زندہ کریں گے لوگوں کو. تو میرے بھائی پتہ کیا چلا ان دونوں آیتوں سے کہ آج ہم زندہ ہیں, ہم لوگوں کو موت بھی آئے گی, پھر مرنے کے بعد اللہ رب العالمین زندہ بھی کرے گا, اس کے بعد ہر ہر اعمال کا ہر ہر حرکات کا حساب و کتاب دینا پڑے گا. باقی باتیں ہم کل کرتے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین.